मोमिना जैसी बातें करती है अपने मतलब की, कि अपने मतलब के लिए वो जब चाहे बीमार हो जाती है, जब चाहे उसको चीज़ों को हाथ लगाने से परहेज़ हो जाती है, जब उसको दिल चाहे डॉक्टर पे जाना होता है। इसी तरीके से मोमिना के मेके वाले भी हैं कि जो मौके पे चौका ज़रूर मारते हैं। यानी इस बार मोमिना के मेके वालों ने ही मोमिना को आईना दिखा दिया। कल तक हम बोलते थे, आज मोमिना ने ख़ुद ही फरमाइश कर डाली। और दूसरी तरफ कि मोमिना की वालिदा आसफ़ा जी ने कह दिया, बेटी का साथ दे दिया, बहुओं का ख़्याल नहीं आया। यहाँ पे लोगों को बड़ा तरस आया इस बार आसफ़ा जी की बहुओं पे, कि हर बार मोमिना की दावत इतनी ग्रैंड की जाती है, लेकिन मोमिना क्यों नहीं पूछती। और यहाँ पे लोगों को इस चीज़ पे भी एतराज़ हुआ कि जैसे मोमिना इस घर की बेटी है, वैसे ही मोमिना की सास भी इस घर की बेटी है। क्या ही अच्छा होता कि अगर मोमिना की सास को भी बुला लिया जाता। क्या वाकई ही मोमिना की दावत आसफ़ा जी ने की थी, या ये ज़बरदस्ती की अफ्तारी सहरी थी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। चैनल पे न्यू आए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छा जी, यहाँ पे अफ्तारी जो है ना, चाहे अफ्तारी हो सहरी हो, उसमें साफ़ पता चल रहा था कि ये ज़बरदस्ती की सहरी अफ्तारी है। सहरी में तो इकरा और आहद ने मोमिना को आईना दिखाया ही दिखाया कि चलो बेटा शाबाश, किचन में खड़ी हो, खाना बनाओ, सहरी बनाओ, चिकन बनाओ, हमने तुम्हारे हाथ का चिकन खाना है। और फिर सब ने खाया भी नहीं। सब ने वही बिरयानी खाई जो नियाज़ के लिए बनवाई गई थी, या जिस चीज़ के लिए भी बनवाई गई थी। बस वो चिकन बनवाना था ताकि पता चले कि मोमिना यहाँ पर आई है और कसूर किया है मोमिना ने यहाँ आके। चलो शाबाश बेटा मोमिना, लग जाओ किचन में, हम तुम्हें आराम नहीं देंगे। इस पे मैंने बहुत बुरा मतलब वो जाना कि भाई बेटी आई है, प्रेग्नेंट है, अपने घर उससे काम नहीं होता। अब वो जब मेके आई है, उसका मान है, तो सहरी बेटी से बनवाना कोई अच्छी बात थोड़ी है। बाद में चिकन बनवा लेते, तो ज़रूरी था अभी सहरी में चिकन बनवाना। उसकी हालत देखो, बेचारी तंग आके तो मेके आई है। हम तो खुद चाहते हैं कि वो उसको भी बेचारी को मेका नसीब हो, मेके में रहे। उसकी हालत ठीक नहीं है, उसको रहना चाहिए मेके में कुछ अरसे के लिए, भाभियाँ ख्याल रखने। लेकिन देखा, बड़ा अफसोस हुआ कि बेटी के शौहर के लिए, जो कि उस घर का भांजा भी है, एक कमरा उसको नहीं अवेलेबल था। और मैंने यही बात की कि जब घर में बेटी दामाद आते हैं तो एक कमरे को ख़ाली करा दिया जाता है, एक बहू के कमरे को, और जो बाकी बहुएँ होती हैं वो एक कमरे में तीनों सो जाएं, और एक कमरा जो है वो बेटे सो जाएं एक कमरे में, और एक कमरा बेटी दामाद को दे दे। 3 कमरे थे ना, एक दिन के लिए तो चल सकता है। लेकिन नहीं, सब ने अपने अपने कमरों में अपनी जो वो ना जागीरदारी संभाली कि कहीं अली को कमरा ना दिया जाए। और यहाँ पे जो मोमिना है वो ज़बरदस्ती की सहरी अफ्तारी करने आ गई। और यहाँ पे जो ग्रैंड अफ्तारी कहा जा रहा है ना, अगर वाकई ही आसफ़ा जी ने बेटी की ग्रैंड अफ्तारी करनी होती ना, तो वो किसी न किसी व्लॉग में ये बात ज़रूर करती कि भाई मैंने अभी अपनी बेटी को बुलाना है, उसकी मैंने अफ्तारी करनी है, दामाद है, उसको मैंने पूछना है, इज़्ज़त देनी है। तो ये चीज़ें जो है ना ज़बरदस्ती हुई हैं। अब मोमिना ने वीडियो बनानी थी, अब मोमिना की जो अफ्तारी है उसकी दावत कोई कर नहीं रहा, तो उसने सोचा चलो मेरी जो दावत है वो मेरी माँ ही कर दे। और दूसरी तरफ अफ्तारी पे लोगों ने बड़े गौर से चीज़ें देखी और पॉइंट आउट किया कि एक तरफ मोमिना जो अपने किचन में अफ्तारी बनाते हुए खड़ी नहीं हो सकती, वो सहरी में चिकन बना रही है, फिर भाभीयों के सर पे ऑर्डर लगा रही है कि तुम क्या बना रही हो, तुम क्या बना रही हो, तुम क्या बना रही हो। लोगों ने कहा कि जैसी माँ ऑर्डर लगाती है वैसी ही बेटी ने ऑर्डर लगाए, बहुओं पे सर पे खड़ी हो गई। लोगों को बड़ा तरस आया बहुओं पे, और लोगों ने कहा कि अपनी बेटी का ख़्याल है मगर बहुओं का ख़्याल नहीं। आसफ़ा जी को जब मोमिना ने कहा कि आप लोग मेरे घर कब दावत खाने आ रहे हैं, तो माँ ने फ़ौरन से जवाब दिया, नहीं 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 नहीं, हम नहीं खाएंगे, तुम अपने घर जाओ, खैर से ठीक फारिग हो जाओ, फिर हम आएंगे, हम खाएंगे। तो एक तरफ तो आसफ़ा जी ने बेटी का साथ देके बिल्कुल ठीक किया। ज़ाहिर सी बात है, मोमिना इस हालत में है, वो कहाँ बना सकती किसी की अफ्तारी, तो गलत है। बिल्कुल सही किया आसफ़ा जी ने, मैं तो यहाँ उनकी फ़ेवर करूँगी। लेकिन लोगों को बहुओं का बड़ा ख़्याल आया कि बहुएँ बेचारी भी किचन में लगी रहती हैं, उनका ख़्याल नहीं है। तो मेरे ख़्याल में आप लोग शायद भूल गए हैं, लास्ट ईयर यही मोमिना इनकी 2 बार अफ्तारी करके बैठी थी, जिस पे हमने इस चीज़ पे बुरा मनाया था कि मेके वालों की तो 2-2 बार अफ्तारी करवा ली,
لیکن آمنہ نے کیا قصور کیا تھا کہ اس بیچاری کو نہ افطاری پہ بلایا نہ سحری پہ انوائٹ کیا؟ کتنی غلط بات ہے۔ تو بالکل یہاں پہ کوئی بیچارہ نہیں ہے، نہ آصفہ فیملی کی بہویں بیچاری ہیں اور نہ خود مومنہ بیچاری ہے۔ اور جو بات میں نے شروع میں کی کہ مومنہ کے اپنے میکے والوں نے مومنہ کو آئینہ دکھایا، پہلا آئینہ سحری بنوا لی کیونکہ مومنہ خود چل کے گئی، کوئی دعوت نہیں تھی۔ دوسرا آئینہ جب یہ اپنے والد کے پاس بڑے بھرم سے جاتی ہے کہ ابو آپ نے آج فرائز بنانے، بچے آپ کے ہاتھ کی فرائز کھاتے ہیں، ابا جی نے کہا نہیں بھائی میں کوئی نہیں بناتا۔ مطلب بیٹی کے تھوڑی سی مان نہیں رکھ لیتے، بیٹی کے چینل پہ ویڈیو بن رہی تھی، ڈرامہ ہی کر لیتے جیسے باقی آپ لوگ کرتے ہیں، لیکن نہیں جی، انکل نے آئینہ بھی دکھایا۔ اور دوسرا آئینہ تب دکھایا جب بیٹی نے خود بے شرمی سے یہ بات بول ڈالی جو ہم کہتے تھے کہ مومنہ کی عیدی کہاں ہے، مومنہ کو عیدی نہیں دینی، مومنہ تو بیٹی ہے۔ تو مومنہ نے کہا بھائی اس سال میں خود ہی مانگ لیتی ہوں اپنی عیدی، اور مومنہ نے کہا میری عیدی بھی نہیں آئے گی اس سال۔ تو آگے سے ابا جی کہتے ہیں تمہاری طبیعت ٹھیک ہے کیوں عید مناؤ گی؟ بالکل میں کہتی ہوں یہاں پہ مومنہ کے گھر والوں نے صحیح آئینہ دکھایا، اب مزہ آیا۔ وہ ایسے کہ جب مومنہ کا دل چاہتا ہے مومنہ بیمار بن جاتی ہے، جب مومنہ کا دل چاہتا ہے مومنہ اڑ کے سپر مارکیٹ پہنچ جاتی ہے، گروسری کرنے پہنچ جاتی ہے، مارٹ میں پہنچی ہوئی ہوتی ہے، ڈاکٹر نے آرام بتایا ہے لیکن زمانے میں گھومے گی، لیکن کچن کے کام میں بچوں کے ٹائم پہ ڈاکٹر نے آرام بولا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر جب میکے والوں سے عیدی مانگ رہی ہے تو والد صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ بھائی تمہاری تو طبیعت ٹھیک نہیں ہے، کیا تم نے عید کرنی؟ بالکل صحیح کہا انکل نے، بھائی عید پہ آرام کرو، کوئی دعوت نہیں کھانا، کوئی دعوت نہیں کرنی، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے آرام کرو۔ اور بڑے ہی مزے کی بات کہ اپنے مقصد کا جھوٹ بھی مومنہ کیسے بولتی ہے۔ اب میں نے یہ والی بات لاسٹ ویڈیو میں بولی تھی کہ چکن کھا کھا کے آصفہ جی تھک گئیں، انہوں نے کہا میں تو آج سبزی بناؤں گی۔ کیوں؟ کیونکہ گھر پہ مہمان آئے ہیں، مہمانوں کے لیے زیادہ چکن بنانی پڑ جائے گی، تو آج کھانے میں چکن نہیں بنے گا کیونکہ چکن سے ڈشز بہت ساری بننی ہیں، وہ کون بننی ہے، وہ پتہ نہیں کون سی ٹرینگل چکن بننی ہے کون سی تو اس میں ذرا چکن لگ جائے گی، تو اس لیے چکن کا ناغہ۔ تو آصفہ جی نے کہا میں سبزی کھاؤں گی، اور انہوں نے بنائی بھی سبزی، کیا؟ آلو گوبھی۔ لیکن یہاں پہ مومنہ کے ایک جھوٹ کو میں نے پکڑا، اور وہ یہ مومنہ کہتی ہے گھر پر علی سبزیاں نہیں کھاتے نا، تو اس لیے میں زیادہ سبزیاں لاتی ہی نہیں ہوں، لیکن ساس وہ میں کے آتے ہی علی شوق سے سبزیاں کھاتے ہیں نا، تو اس لیے جو ہے میں امی نے سبزی بنائی ہیں۔ اب کون سی بات پہ یقین کریں کہ علی سبزیاں نہیں کھاتے تو آپ سبزیاں نہیں لاتی، یا علی سبزیاں کھاتے ہیں تو اس لیے جو ہے امی نے سبزی بنائی ہے۔ مطلب کہ واقعی ہی میں کہوں گی کہ یہ خاتون جو ہے نا اپنے مطلب کا آرام، اپنے مطلب کا گھومنا، اپنے مطلب کا جھوٹ بہت اچھا بول لیتی ہے، اور وہ بولتی رہتی ہے۔ تو بہت ہی اچھا لگا جو لوگوں نے، ان کے اپنے گھر والوں نے ہی آئینہ دکھایا کہ جب تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تم لوگ پرہیز پر ہو، اور پھر ایسی پرہیز کہ اتنی فکر ہے مومنہ کو کہ افطاری میں نند کے لیے کیا بنا رہی ہو میری پیاری بھابھیوں، کہ جس پہ کنزہ گھور گھور کے اپنی نند مومنہ کو دیکھ رہی ہے کہ یہ بول کیسے رہی ہے اپنے گھر کام کے ٹائم پہ، میں یہ نہیں کر سکتی، میں وہ نہیں کر سکتی، مجھ سے یہ کام نہیں ہوتا، مجھ سے وہ کام نہیں ہوتا، اور بھابھیوں پہ آرڈر جما رہی ہے۔ اور جی ابو جی نے بھی بڑا اچھا ستھرا جواب دیا کہ جناب عید کیسے مناؤ گی، طبیعت تمہاری ٹھیک نہیں ہے۔ یہاں پہ پرہیز غائب، اور فل جی یہ کیا بنایا، وہ کیا بنایا، اور کیا بنایا، یہ یوں بنایا ٹو بنایا، کیونکہ کھانا مطلب ہے بس اس فیملی کا، چاہے وہ کوئی بھی کھلائے۔ اب جاتے جاتے صرف اتنی بات کروں گی کہ لوگوں کو بڑا ہی برا لگا کہ مومنہ کی ساس یعنی آصفہ جی کی اپنی نند کو آصفہ جی نہیں بلاتی، کتنی بری بات ہے، کیوں نہیں افطاری پہ بلایا؟ تو میری پیارے پیارے پبلک میں مومنہ جی کی پبلک، آپ لوگ اتنے معصوم کیوں ہیں؟ اگر وہ اتنی اچھی ہوں تو وہ اپنی بیٹی کی دعوت پہلے یا دوسرے روزے پہ نہ کر دیں مومنہ کی، اگر ان کو اپنی بیٹی کا بھی خیال ہو۔ یہ بھی دعوت زبردستی کی ہے، تو مومنہ کی ساس جو ان کی اپنی نند ہے وہ تو دور کی کہانی ہے، وہ اپنی بیٹی کو نہیں پوچھتی تو دوسرے کی بیٹی بہن کو کیسے پوچھیں گی؟ یہ سوچنے والی بات ہے، جس بات کو لے کے ہمیں بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے آصفہ فیملی کی جانب سے کہ ہمیں دعوت دی جائے، ہمیں بلایا جائے، ہمیں پوچھا جائے، لائک مومنہ
کہ وہ ہر چیز ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ میری نندیں مجھے دعوت دیں، مجھے پوچھیں، میرا خیال کریں، لیکن جب باری بیچاری نندوں کی آتی ہے، ڈاکٹر نے آرام بولا ہے، سمجھا کریں۔ تو ایسے ہی آصفہ جی ہیں۔ تو بیچاری مومنہ کی جو ساس ہیں وہ اپنے گھر خوش رہیں، اور ان کی آصفہ جی اپنی بہوؤں کے اوپر آرڈر چلاتے خوش رہیں۔ میں لوں گی اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔